صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا. جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا. ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا. رانگا صدا سویرا ہے جتھے میرے حضور تنیرا ہے اتھے رانگا صدا سویرا ہے پچھے قبر تے آقا آکھن گے پچھے قبر تے آقا آکھن گے اینو چھٹ تو اے تے میرا ہے. اللہم صلی اللہ سيدنا ومولانا محمد. سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی. اللہم صل علی سيدنا ومولانا محمد. سبحان اللہ کیا کہنا ہے.